السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج میں آپ لوگوں کو موہ نجف کے بارے میں کچھ فوائد, اس کے فائدے, موہ نجف کے فائدے. موہ نجف زیادہ تر جس کا سر درد کرتا ہو, ایسا نہیں ہے کہ دور نجف کے کم فائدے ہیں اور موہ نجف کے زیادہ. نہیں, دور نجف موہ نجف سیم پتھر ہے, صرف اس میں فائدے الگ ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ دور نجف کے فائدے کم ہیں اور موہ نجف کے فائدے زیادہ ہیں. دونوں پتھر ایک ہی طرح سے کام کرتے ہیں, لیکن موہ نجف سر درد کے لیے ہوتا ہے, جس کو اکثر سر درد کرتا ہے. تو موہ نجف پہننے سے انشاءاللہ ان کا سر درد اختتام کو جائے گا. موہ نجف پہننے کے فائدے: کالا جادو, تعویذ, نظر بد, شیطانی وسوسے, ان سب چیزوں سے آپ دور رہیں گے. انسان کی کامیابی کے لیے رکاوٹ, پتھر اپنی برکت سے وہ دور کرے گا. ان سب چیزوں کے لیے آپ کو موہ نجف کام آئے گا.